السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين محترم ناظرين وناظرات آئی پلس ٹی وی میں آپ سب کا استقبال ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ اللہ رب العالمین عدل و انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. عادل انسان اللہ رب العالمین کا محبوب بندہ ہے. اس ایپیسوڈ میں آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اور وہ کون سے بندے ہیں جن سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے اور جن سے اللہ رب العالمین نے محبت کا اعلان کیا ہے. اللہ رب العالمین پاک اور صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے, پاکی اور صفائی کا خیال رکھنے والوں سے محبت کرتا ہے. پاکی اور صفائی کا خیال رکھنے والوں سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے, اس بات کا اعلان اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں دو مقامات پر کیا ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 222 اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے توبہ کرنے والے لوگوں سے, اور اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے پاکی اور صفائی اختیار کرنے والے لوگوں سے. اور اس بات کا اعلان اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ کے اندر آیت نمبر 108 میں بھی فرمایا. اللہ نے فرمایا واللہ یحب المطہرین, اللہ رب العالمین پاک اور صاف رہنے والے لوگوں سے محبت کرتا ہے. پاکی اور صفائی یہ اصل اسلام ہے. اسلام نے پاکی اور صفائی کا بڑا خیال رکھا ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کیونکہ اسلام خود ایک پاک اور صاف مذہب ہے. اسلام کے اندر جو سب سے بڑی صفائی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے یہاں شرک کی گندگی نہیں پائی جاتی. اسلام شرک کی گندگی سے پاک مذہب ہے. اس کے یہاں شرک نہیں ہے, توحید جیسی صفائی اور ستھرائی اسلام کے یہاں ہے. اس وجہ سے اسلام صفائی اور ستھرائی کو بڑی اہمیت دیتا ہے, حتیٰ کہ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الطہور شطر الایمان, پاکی اور صفائی آدھا ایمان ہے. ایمان جس کے بغیر کوئی بھی انسان جنت میں نہیں جا سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ پاکی اور صفائی آدھا ایمان ہے. اب آپ کو آدھے ایمان کی فکر کرنی ہے. پاکی اور صفائی کی اللہ رب العالمین کے نزدیک بڑی اہمیت ہے اور اسلام میں اس کا بڑا مقام اور مرتبہ ہے. پاکی اور صفائی عمومی طور پر دو قسموں کے ہوتے ہیں, ایک ظاہری پاکی اور صفائی اور دوسرے باطنی صفائی. ظاہری صفائی کے بارے میں ہم پہلے گفتگو کریں گے, اس کے بعد باطنی صفائی کی طرف آتے ہیں. ظاہری صفائی میں ہمیں اولاً ہمیں اپنے جسم کو پاک اور صاف رکھنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے یہ جسم عطا کیا ہے. انسان کے فطرت کے اندر اللہ رب العالمین نے صفائی سے محبت پیدا کر دی ہے. انسان اگر کسی صاف ستھرے جگہ پر جاتا ہے تو وہاں کے ماحول سے, وہاں کی فضا سے وہ متاثر ہوتا ہے. پاکی اور صفائی اس کو پسند آتی ہے. کوئی اگر شخص ہے پاک اور صاف رہتا ہے ہمیشہ, تو فطرتی طور پر اس کے تعلق سے دل کے اندر ایک محبت پیدا ہو جاتی ہے, کیونکہ فطرت میں اللہ رب العالمین نے پاکی اور صفائی رکھ دی ہے. لہذا اللہ رب العالمین نے ہمیں اس بات کا بھی حکم دیا ہے کہ ہم اپنے جسم کو پاک اور صاف رکھیں. اپنے جسم کو پاک اور صاف رکھنے کے لیے سب سے بہترین جو حکم ہو سکتا تھا اس دنیا کے اندر وہ اللہ رب العالمین نے ہمیں عطا کیا, اور وہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے پانچ وقت کی نمازیں فرض کیں, اور یہ نمازیں ایسی ہیں کہ بغیر وضو کیے ہوئے نماز قبول ہی نہیں ہو سکتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يقبل الله صلاة بغیر طهور, اللہ رب العالمین بغیر وضو کے کوئی نماز قبول ہی نہیں کرتا. اور وضو کیا ہے؟ وضو آدھا غسل ہے. اگر کسی شخص نے وضو کر لیا تو اس کو اسی طریقے سے راحت محسوس ہوتی ہے, اسی طریقے سے اس کو حشاشیت محسوس ہوتی ہے جیسے ایک انسان کو غسل کرنے کے بعد محسوس ہوتی. کتنا بڑا مقام دیا ہے اللہ رب العالمین نے پاکی اور صفائی کو. ہر نماز سے پہلے آپ کو غسل کرنا ہے, اور اسی وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مثال کے ذریعے سے بھی بیان فرمایا لو ان نهرا بباب احدکم یغتسل فیہ کل یوم خمس مرات هل یبقى من درنه شیء. صحابہ کرام سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ ذرا غور کرو, اگر کوئی شخص ایسا ہو جس کے گھر کے دروازے پر کوئی نہر ہو اور وہ اس نہر میں ڈیلی روزانہ پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو, هل یبقى من درنه شیء, کیا اس کے جسم پر کوئی میل کچیل باقی رہ جائے گا؟
پانچ مرتبہ اگر آپ غسل کرتے ہیں تو کبھی بھی آپ کے جسم پر میل کشیل باقی نہیں رہے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فجاعلی کا مثل الصلوات الخمس، یہی پانچ نمازوں کی مثال ہے۔ انسان جب پانچ نمازیں پڑھتا ہے تو جہاں ایک طرف اس کی باطنی صفائی ہوتی ہے وہی دوسری طرف اس کی ظاہری صفائی بھی ہوتی ہے۔ تو ظاہری طور پر جسم کو صاف رکھنے کے لیے اللہ رب العالمین نے بہترین حکم وضو کی شکل میں ہمیں دیا ہے کہ ہمیشہ آپ کو ہر نماز سے پہلے وضو کرنا ہے۔ جسم کو پاک اور صاف رکھنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک شخص کے اوپر یہ واجب ہے، لازم ہے کہ وہ کم از کم ہفتے میں یعنی سات دنوں میں ایک دن ضرور غسل کرے، اور وہ جمعہ کا دن ہے۔ سات دنوں میں ایک دن غسل کرنا ہی کرنا ہے۔ انسان ایسا نہیں کر سکتا کہ مہینوں ہو جائے اور وہ غسل نہ کرے، یہ اسلام کو پسند نہیں ہے۔ جمعہ کے دن کا جو غسل ہے، اگرچہ علماء کرام کے ہاں اختلاف ہے، بعض علماء کرام نے اس غسل کو مستحب قرار دیا ہے لیکن بعض علماء نے اس کو واجب بھی قرار دیا ہے، تو انسان کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ تو غسل کرے ہی کرے، جمعہ کی نماز کے لیے غسل کرے۔ جمعہ کے دن جب وہ آئے، محفل میں بیٹھے، مجلس میں بیٹھے، خطبہ سننے کے لیے بیٹھے، تو اس کا جسم بالکل پاک اور صاف ہونا چاہیے، اس کے جسم سے کسی بھی قسم کی بدبو نہیں آنی چاہیے، اس کے جسم سے کسی بھی قسم کی نجاست کا احساس نہیں ہونا چاہیے تاکہ آس پاس بیٹھنے والوں کو تکلیف نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن غسل کرنے کا حکم اسی لیے دیا کیونکہ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آئے مسجد نبوی کے اندر جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے۔ مزدور صحابہ کرام تھے، ان کے جسموں پر پسینہ ہوا کرتا تھا اور پسینے کی وجہ سے بدبو آیا کرتی تھی، اس سے بہت سارے لوگوں کو تکلیف ہوتی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جمعہ کے دن کم از کم غسل کر کے جمعہ کی نماز کے لیے آیا کرو۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اور اسلام نے ہمیں سات دن میں کم سے کم ایک مرتبہ غسل کرنے کا حکم دیا۔ اگر کوئی شخص ڈیلی غسل کرے، روزانہ غسل کرے، تو یہ بہت ہی بہتر بات ہے، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام بھی عام طور پر ڈیلی غسل کیا کرتے تھے، روزانہ غسل کیا کرتے تھے۔ اسی طرح سے اسلام نے ہمارے جسم کے اوپر جو گندی چیزیں اگ آتی ہیں، ان گندی چیزوں کو بھی دور کرنے کا حکم دیا۔ مثال کے طور پر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مونچھ کو تراشنے میں، ناخنوں کو تراشنے میں، بغل کے بال صاف کرنے میں اور زیر ناف کے بال صاف کرنے میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمارے لیے 40 دن متعین کیا، یعنی 40 دن سے زیادہ ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے۔ کوئی بھی شخص ہو، 40 دن کے اندر اندر اس کو اپنے مونچھ بھی کتر لینے چاہیے، اس کو اپنے ناخن بھی کتر لینے چاہیے، اس کو اپنے بغلوں کی بھی صفائی کر لینی چاہیے، اور اس کو اپنے زیر ناف بھی موڑ لینے چاہیے۔ اسلام نے اس طور پر ہمیں پاک اور صاف رہنے کا حکم دیا ہے کیونکہ یہ ساری چیزیں انسانی جسم میں ایک گندگی کی حیثیت رکھتی ہیں، انسان اس سے تعفن محسوس کرتا ہے، انسان اس سے تنفر محسوس کرتا ہے۔ اس لیے اسلام نے ان تمام چیزوں کو زائل کرنے کا حکم دیا، کم سے کم 40 دن کے اندر ہونا چاہیے۔ اگر 40 دن سے زیادہ گزر گیا اور کسی شخص نے ان تمام چیزوں کو صاف نہیں کیا، بغل کے بال صاف نہیں کیے، زیر ناف کے بال صاف نہیں کیے، تو اسلام کی نظر میں وہ گناہگار ہے۔ بہت سارے علماء کرام نے اس کو گناہگار قرار دیا ہے کیونکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے 40 دن کا وقت متعین کیا ہے پاکی اور صفائی کے لیے۔ ہمیں ان چیزوں کی تعلیم اپنے بچوں کو بھی دینا چاہیے جو بلوغت کو پہنچ چکے ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں، ہمارے پاس سوالات آتے ہیں، ہمارے پاس لوگ آ کر کے کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہونے پایا کہ ان چیزوں کو بھی صاف کرنا ہے۔ وقت گزر گیا، وہ 20 سال کے ہو گئے، 25 سال کے ہو گئے، ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ ان چیزوں کی صفائی کا حکم اسلام نے دیا۔ لہذا ہمیں اس چیز کو لوگوں تک پہنچانا چاہیے اور اس کے بارے میں معلومات فراہم کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے اسلام نے ظاہری جو جسم ہے، جسم کی صفائی کے لیے ایک حکم اور دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان لہ شعر فلیکرمہ، جس کے پاس بال ہے اس کو اس بال کی عزت کرنی چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے آپ کے سر پہ بال دیے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کی نعمت ہے۔ اللہ رب العالمین نے آپ کو داڑھی رکھنے کی توفیق دی ہے، یہ اللہ رب العالمین کی نعمت ہے۔ اللہ رب العالمین نے یہ بال عطا کی، یہ دونوں بال، ان کی عزت کرنے کا حکم ہے۔ اگر بال آپ کے سر پہ ہیں، اگر آپ کے بال داڑھی کے ہیں، آپ ان کو صاف کیجیے، آپ ان کو کنگھا کیجیے، آپ ان کو سنوار کر کے رکھیے۔ اللہ رب العالمین نے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کا ہمیں حکم دیا ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام تو اپنے جسم کا بہت زیادہ خیال رکھا کرتے تھے، حتیٰ کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام مسواک کیا کرتے تھے اور مسواک آپ کو بے حد پسند تھی۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نماز سے پہلے مسواک کرتے تھے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام وضو سے پہلے مسواک کرتے تھے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام سو کر کے اٹھنے کے بعد مسواک کرتے تھے۔
آپ علیہ السلام اگر گھر میں داخل ہوتے ازواج مطہرات کے پاس جاتے اس وقت مسواک کیا کرتے تھے. نبی علیہ السلام اگر زیادہ دیر تک خاموش رہ جاتے اس کے بعد مسواک کیا کرتے تھے. نبی علیہ السلام بے انتہا خیال رکھتے تھے اپنے ظاہری جسم کی صفائی کا, اور اسی طرح سے آپ علیہ السلام خوشبو بھی بہت زیادہ استعمال کیا کرتے تھے. حتیٰ کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا, سنن نسائی کی روایت ہے, حبب الی من الدنیا النساء والطیب, دنیا کی مجھے تین ہی چیزیں پسند ہیں, النساء عورتیں پسند ہیں, والطیب اور خوشبو پسند ہیں, وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. یہ تین چیزیں نماز, خوشبو اور عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا پسند تھیں. آپ علیہ السلام کی آمد کو صحابہ کرام ان کی خوشبو کے ذریعے سے پہچانتے تھے. نبی علیہ السلام اس طریقے کی خوشبو استعمال کیا کرتے تھے. تو اسلام کے ان تمام تعلیمات سے معلوم یہ ہوا کہ اسلام نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم ظاہری طور پر اپنے جسم کو پاک اور صاف رکھیں, ظاہری صفائی رکھیں, گندے نہ رہیں, خاص طور پر نجاست سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھیں, ہمیشہ استنجا سے رہیں. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے مسلمان, کہ وہ دو دو دن تین تین دن تک ناپاک رہ جاتے ہیں, استنجا سے نہیں رہتے. انہوں نے کھڑے ہو کر کے پیشاب کر لیا, یا پیشاب کرنے کے بعد انہوں نے نہ تو پتھر استعمال کیا نہ تو پانی استعمال کیا, ایسے رہ جاتے ہیں لوگ. کیسے رہ جاتے ہیں آپ؟ کیا آپ مسلمان ہیں؟ ایک مسلمان کبھی بھی ناپاک رہنا پسند نہیں کرتا, اور وہ زیادہ دیر تک اگر ناپاک رہے تو اس کو پریشانی ہونے لگتی ہے, اس کو اضطراب ہونے لگتا ہے. کیسے آپ ناپاک رہ لیتے ہیں کئی ایام تک؟ آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کا گزر دو قبر کے پاس سے ہوا. آپ علیہ السلام کو اطلاع دی گئی ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بلایا, اور آپ علیہ السلام نے لوگوں سے پوچھا یہ کن کی قبریں. آپ علیہ السلام کو اس بارے میں خبر دیا گیا. نبی علیہ السلام نے اس کے بعد فرمایا, اما انہما لیعذبان, کان کھول کر کے سن لو, ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے. وما یعذبان فی کبیر, اور ان دونوں کو جو عذاب ہو رہا ہے کسی بڑے معاملے کی وجہ سے نہیں ہو رہا ہے, یعنی کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا جس سے بچنا ان کے لیے مشکل تھا, آسانی سے بچ سکتے تھے. ان کو کس وجہ سے عذاب ہو رہا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اما احدہما فکان لا یستنزہ من بولہ, ان میں سے ایک شخص ایسا ہے جس کو عذاب دیا جا رہا ہے, وہ شخص اپنے پیشاب سے نہیں بچتا تھا, اپنے پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا, اس کے پیشاب کے چھینٹے اس کے کپڑے پر لگتے تھے. وہ اما الاخر فکان یمشی بالنمیمہ, اور دوسرا جو شخص ہے وہ غیبت کیا کرتا تھا, وہ چغل خوری کیا کرتا تھا, ان دونوں کو اس وجہ سے عذاب ہو رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ حدیث کے مطابق پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے والے کو قبر کا عذاب ہو رہا ہے, بھلا اس شخص کا کیا ہوگا جو استنجا کرتا ہی نہیں ہے, جو ہمیشہ ناپاک رہتا ہے, اس شخص کے ساتھ اللہ رب العالمین کیا سلوک کرے گا, کیسے عذاب اللہ رب العالمین اس کو دے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. اسلام نے جہاں ایک طرف جسم کو صاف اور ستھرا رکھنے کا حکم دیا ہے, وہیں دوسری طرف اسلام نے انسانوں کو اپنے کپڑوں کو بھی صاف اور ستھرا رکھنے کا حکم دیا. اللہ رب العالمین نے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا, وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, سورہ مدثر کی آیت نمبر 4 میں, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے کپڑوں کو پاک اور صاف رکھیں. تو ہمیں اپنے کپڑوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے, ایسا نہیں کہ ہمارے کپڑے گندے ہوں, ہمارے کپڑے میلے ہوں. اس طریقے کا اسلام پسند نہیں کرتا, بلکہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ ہمارا جسم اگر پاک اور صاف ہے تو ہمارے کپڑے بھی پاک اور صاف ہونے چاہیے. سنن ابو داؤد کی روایت ہے, مالک ابن نضلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گندے کپڑے پہن کر کے آیا. نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ کے پاس مال ہے؟ مالک ابن نضلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے. نبی علیہ السلام نے پوچھا, من ای المال, کون سا مال تمہارے پاس ہے, کیا ہے اللہ رب العالمین کا مال دیا ہوا؟ انہوں نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ رب العالمین نے مجھے اونٹ عطا کیے ہیں, اللہ رب العالمین نے مجھے بکریاں عطا کی ہیں, اللہ رب العالمین نے مجھے گھوڑے عطا کیے ہیں, اللہ رب العالمین نے مجھے غلام عطا کیے ہیں, اللہ رب العالمین کا دیا ہوا سب کچھ ہے. نبی علیہ السلام نے ان کو کہا کہ اے مالک, اگر آپ کو اللہ رب العالمین نے اتنا کچھ دیا ہے تو اللہ رب العالمین چاہتا بھی ہے کہ اللہ اپنی نعمت کا اثر تمہارے اوپر دیکھیں, تمہارے جسم پر دیکھیں. اگر اللہ نے اتنا کچھ دیا ہے تو پھر تم
پھٹے پرانے کپڑوں میں گندے کپڑوں میں کیوں آئے ہو اپنے کپڑوں کا خیال رکھنا چاہیے اپنے کپڑوں کی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے اسی طرح صحیح ابن حبان کی روایت ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف لائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک شخص کو دیکھا جو بالکل گندے کپڑے پہنے ہوا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے کہا کہ کیا اس کے پاس مال نہیں ہے کہ وہ اپنے کپڑوں کو صاف رکھے کیا اس کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ اچھا لباس زیب تن کر کے رہے تو اچھا لباس زیب تن کر کے رہنا اچھا لباس پہننا یہ اسلام کو مرغوب ہے اسلام کو پسند ہے اسی وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ فرمایا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر وہ شخص جنت میں ہرگز داخل نہیں ہو سکتا جس کے دل کے اندر ذرہ برابر تکبر ہو جس کے دل کے اندر ذرہ برابر گھمنڈ ہو ایک صحابی نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة ایک شخص ہے انسان کو پسند ہوتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں اس کا جوتا اچھا ہو تو کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی تکبر میں سے ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ان اللہ جمیل یحب الجمال اللہ رب العالمین جمیل ہے اللہ رب العالمین خوبصورتی کو پسند کرتا ہے الکبر بطر الحق وغمت الناس تکبر یہ نہیں ہے کہ انسان کا کپڑا اچھا ہو تکبر یہ نہیں ہے کہ اس کے جوتے اچھے ہوں انسان کا مظہر اچھا ہو انسان کا حلیہ اور لباس اچھا ہو یہ تکبر نہیں ہے تکبر یہ ہے کہ حق کو حقیر سمجھا جائے تکبر یہ ہے کہ لوگوں کو حقیر سمجھا جائے حق کو ٹھکرا دیا جائے باطل کو قبول کر لیا جائے یہ تکبر ہے اور اس تکبر سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہم سب کو منع کیا تو لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان تمام احکام سے یہ پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے کہ ہم اپنے کپڑوں کو بھی پاک اور صاف رکھیں اسی طرح ظاہری صفائی میں جو چیز بہت اہمیت کی حامل ہے وہ یہ ہے کہ ہم جہاں رہتے ہیں اپنے آس پاس کے ایریے کو بھی پاک اور صاف رکھیں ہم جس محلے میں رہتے ہیں جس بستی میں رہتے ہیں جس شہر میں رہتے ہیں جس ملک میں رہتے ہیں ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے جہاں پر بھی ہم زندگی بسر کرتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اس کا حکم دیا ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اتقوا اللعانین دو لعنتی چیزوں سے بچو صحابہ کرام نے پوچھا ومن لعانان یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ لعنتی چیزیں کیا ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الذی یتخلى فی طریق الناس او فی ظلہم لعنتی چیز یہ ہے کہ کوئی شخص لوگوں کے راستوں میں قضائے حاجت کرے لوگوں کے سایہ حاصل کرنے کی جگہوں میں بیٹھنے کی جگہوں میں کوئی شخص قضائے حاجت کرے یہ لعنتی چیز ہے اگر کوئی شخص ایسی حرکت کرتا ہے لوگ اس کے اوپر لعنت کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی لعنت اس کی ہوتی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لعنت اس کے اوپر ہوتی لہذا اس عمل سے بچنا چاہیے علماء نے اسی چیز میں اس بات کو بھی داخل کیا ہے کہ جو لوگ اپنے سڑکوں میں اپنے بستیوں میں اپنے محلوں میں کوڑا اور کچڑا پھیلاتے ہیں یہ لوگ بھی اسی مفہوم میں داخل ہیں یہ لوگ بھی لعنتی عمل کیا کرتے ہیں آج ہمارا حال یہ ہے مسلمان بستیوں کا کہ اگر کوئی شخص کسی ایسی بستی میں داخل ہوتا ہے جو بستی جو کالونی اچھی اور صفائی ستھرائی والی کالونی نظر آتی ہے وہاں کی سڑکیں صاف ہوں وہاں پر ہریالی ہو تو انسان فوراً اپنے ذہن میں یہ تصور کر لیتا ہے کہ یہ غیر مسلموں کی بستی ہے اور اگر کسی ایسی بستی میں داخل ہوا جہاں داخل ہوتے ہی فوراً بدبو کا سامنا کرنا پڑ جائے جہاں داخل ہوتی ہے فوراً کوڑے اور کچڑے اور غلیظ چیزیں نظر آ جائیں فوراً انسان کا ذہن یہ کہنے لگتا ہے کہ یہ مسلمانوں کی بستی ہے آج یہی معیار ہو گیا ہے کیونکہ ہم اپنی بستیوں کا خیال نہیں رکھتے ہم مسلمان خاص طور پر جن کے یہاں صفائی آدھا ایمان ہے وہ صفائی کا خیال نہیں رکھتے یہ بڑی قبیح چیز ہے یہ بڑی غلیظ چیز ہے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے اپنے آس پاس کی صفائی ستھرائی کا خیال نہ رکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو راستوں کی صفائی ستھرائی کو ایمان کا حصہ قرار دیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الایمان بضع وستون شعبہ افضلها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماطۃ الاذى عن الطریق ایمان کی بہت ساری شاخیں ہیں 60 سے زیادہ شاخیں ہیں سب سے افضل جو شاخ ہے وہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے اور سب سے آسانی سے کی جانے والی جو ایمان کی شاخ ہے اماطۃ الاذى عن الطریق وہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دینا ہے بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو صدقہ قرار دیا ہے آپ نے فرمایا اماطۃ الاذى عن الطریق صدقہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دینا صدقہ ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے بارے میں ہمیں خبر دی کہ ایک شخص تھا وہ اپنے دوسرے اعمال میں تو اتنا اچھا نہیں تھا
لیکن اس شخص نے اس جھاڑی کو توڑ کر کے کنارے کر دیا جو راستے کے اوپر لٹکی ہوئی تھی اور جس کی وجہ سے آنے جانے والوں کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کو اس کا عمل پسند آیا اور اللہ رب العالمین نے اس کو جنت میں داخل کر دیا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سڑکوں کی راستوں کی صفائی اور ستھرائی کا اتنا خیال رکھا ہے, لیکن ہم مسلمان جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اور ساری سنتوں کو ہم چھوڑ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں صفائی اور ستھرائی کی سنت کو بھی ہم نے چھوڑ دیا ہے. تو میرے بھائیوں, ناظرین ناظرات, اللہ رب العالمین اور اسلام ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے جسم کو بھی صاف رکھیں, ہم اپنے کپڑوں کو بھی صاف رکھیں, ہم اپنے آس پاس کے ماحول کو بھی صاف رکھیں, اپنی بستی اور اپنے شہر کو بھی صاف رکھیں. یہ ظاہری صفائی ہے, ظاہری صفائی اسلام کو مرغوب ہے, اللہ رب العالمین کو پسند ہے. لیکن ایک بات یہاں پر بڑی اہم ہے, ظاہری صفائی کا خیال رکھنا چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کا حکم دیا ہے, اسلام نے بڑی تاکید کی ہے, لیکن اس سے زیادہ اہم جو چیز ہے وہ باطنی صفائی ہے, اندرونی صفائی ہے, آپ کے دل کی صفائی ہے. آپ کا دل صاف ہونا چاہیے, یہ سب سے بڑی چیز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری مسلم کی روایت ہے, نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, سنو, جسم میں ایک حصہ ایسا ہے کہ اگر وہ درست ہو گیا, اگر وہ صحیح ہو گیا تو پھر سارے اعضاء صحیح ہو جائیں گے, پورا جسم صحیح ہو جائے گا, اور اگر وہ حصہ خراب ہو گیا, فاسد ہو گیا, تو جسم کا سارا حصہ فاسد اور خراب ہو کر کے رہ جائے گا. اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, سنو, وہ چیز کیا ہے؟ دل ہے. اپنے دل کو صاف رکھو, دل کی صفائی اور ستھرائی بڑی اہمیت رکھتی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا, الا من اتى الله بقلب سلیم, کل قیامت کے دن کون شخص کامیاب ہوگا؟ وہ شخص کامیاب ہوگا جو صاف اور ستھرا دل لے کر کے اللہ رب العالمین کے حضور میں حاضر ہوگا. یہ دل صاف رکھنا چاہیے. ہمارے دلوں کے اندر شرک ہے, ہمارے دلوں کے اندر بدعتوں سے محبت ہے, ہمارے دلوں کے اندر سنتوں سے نفرت ہے, ہمارے دلوں کے اندر آپس میں ایک دوسرے سے حسد ہے, ہمارے دلوں کے اندر آپس میں ایک دوسرے سے کینہ ہے, ایک دوسرے سے بغض اور عداوت ہے, دشمنی ہے, ہم ایک دوسرے کی اچھائی کا تصور بھی نہیں کرتے, ہم ایک دوسرے کی کامیابی کو نہیں دیکھ پاتے. یہ سب دل کی بیماریاں, یہ دل کا نفاق ہے, یہ دل کا شک ہے, یہ دل کی خطرناکی ہے. ان تمام چیزوں سے دلوں کو پاک اور صاف رکھنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک دعا سکھائی ہے, ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان. اے اللہ رب العالمین, تو ہمیں معاف فرما دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی معاف فرما دے جو ہم سے پہلے ایمان لا چکے تھے اور جو ہم سے پہلے ایمان پر گزر چکے تھے. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا, اور کبھی بھی ہمارے دلوں کے اندر ایمان والوں کے تعلق سے نفرت پیدا مت کر, حسد پیدا مت کر, غل نفرت کینہ پیدا مت کر. اللہ رب العالمین یہ دعا ہمیں سکھائی ہے, اور یہ دعا اس لیے سکھائی ہے تاکہ ہم کوشش کریں کہ ہمارا دل دوسروں کے تعلق سے بالکل صاف اور ستھرا ہو. ایک صحابی مسند احمد کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوتے ہیں اپنے صحابہ کرام کے ساتھ مسجد نبوی میں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, یطلع الان علیکم رجل من اہل الجنہ, ابھی تمہارے پاس ایک جنتی شخص نمودار ہوگا. صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے, ایک شخص آئے اور ان کی حالت ایسی تھی کہ وضو کی وجہ سے ان کے داڑھی سے پانی ٹپک رہا تھا اور ان کی چپل ان کے ہاتھ میں تھی, ان کے بازو میں تھی. وہ آئے, تشریف لائے مسجد نبوی کے اندر. دوسرے دن پھر صحابہ کرام کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہی جملہ کہا کہ ابھی تمہارے پاس ایک جنتی شخص آئے گا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ پھر وہی شخص آئے جو کل آئے تھے. تیسرے دن بھی ایسا ہوا. تین دن جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو جنت کی بشارت دی تو عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اب ان کے ساتھ رہوں گا اور پتہ کرنے کی کوشش کروں گا کہ کیسے یہ جنتی ہے. عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ان کے ساتھ رات گزاری. لمبا واقعہ ہے, میں مختصر طور پر پیش کروں گا. عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے ان کو رات میں اٹھ کر کے تہجد پڑھتے ہوئے بھی نہیں دیکھا. ہاں, ایک بات تھی کہ جب رات کو وہ اٹھتے تھے, کروٹ بدلتے تھے, تو اللہ رب العالمین کا ذکر کر لیا کرتے تھے, اللہ رب العالمین کو یاد کر لیا کرتے تھے. پھر اس کے بعد جب تین دن گزر چکے, میں تین دن تک ان کے ساتھ رہا, ان کا یہی عمل تھا, تو مجھے لگا کہ یہ کوئی خاص عمل تو کرتے نہیں ہیں جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جنتی قرار دیں.
تو عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما نے پوچھ ہی لیا اور پورا واقعہ بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک جنتی آئے گا اور آپ آئے، کیا آپ ایسا عمل کرتے ہیں کہ آپ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین مرتبہ جنتی قرار دیا؟ انہوں نے کہا کہ آپ نے جو دیکھا میں وہی عمل کرتا ہوں، اس سے زیادہ تو میں کرتا نہیں۔ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما جانے لگے۔ اس کے بعد انہوں نے ان کو پھر بلایا، انہوں نے کہا کہ ہاں ایک بات ہے اور وہ بات یہ ہے کہ میرے دل کے اندر کسی بھی مسلمان کے تعلق سے ذرہ برابر بھی نفرت نہیں ہے، میں کسی بھی مسلمان سے حسد نہیں کرتا، میرا دل پاک اور صاف ہے۔ ایسی صفائی ہمیں چاہیے، ایسے دل کی صفائی چاہیے، ایسی صفائی اللہ رب العالمین کو چاہیے، اور دل کی اسی صفائی کی وجہ سے آپ آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں، ورنہ آخرت میں خسارہ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو لہذا ہمیں صفائی اور ستھرائی کا خیال رکھنا چاہیے، ظاہری بھی باطنی بھی، ظاہر سے زیادہ باطن کو صاف اور ستھرا رکھنا چاہیے، اور ایسے صفائی اور ستھرائی رکھنے والوں سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہیں وہ لوگ جو صفائی اور ستھرائی کا خیال رکھتے ہیں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہمیں صفائی ستھرائی رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنی بستی کو، شہر کو، اپنے جسم کو، اپنے باطن کو صاف اور ستھرا رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔